وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم گنگنائیے نا محبت کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم بنے دو پائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہو عیسیٰ نبی موسیٰ ہو یا ہو آدم ہو عیسیٰ نبی موسیٰ ہو یا ہو آدم ہے دارین میں آپ آقا نبی موسیٰ ہو یا ہو آدم ہے دارین میں آپ آقا اعظم پڑھا خطبہ تیری پڑھا خطبہ رضا چاہتے ہیں تو عالم خدا چاہتا ہے رضا محمد خدا چاہتا ہے رضا محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ
وسلم. اور عاشق رسول کے دل کا ارمان کیا ہے ملاحظہ فرمائیں. ایک مرتبہ مچل کر کہہ دیجئے سبحان اللہ, ایک مردوار محبت سے کہیے سبحان اللہ. صلی اللہ علیہ وسلم کہ سنا ہے مدینے کا پر کیف منظر, سنا ہے مدینے کا پر کیف منظر, وہیں پہ نکل جائے کہ سنا ہے مدینے کا پر کیف منظر, وہیں پہ نکل جائے دم میرا جا کر کہ حجابات اٹھ جائے محمد برائے محمد, محمد محمد برائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم. اشعار تو بہت ہیں, آخری شعر ملاحظہ فرمائیں. ایک مرتبہ کہہ دیجئے محبت کے ساتھ سبحان اللہ. صلی اللہ علیہ وسلم وہ نوری بشر چاند سے کھیلتا ہے, وہ نوری بشر چاند سے کھیلتا ہے, وہ کر کے اشارہ قمر توڑتا ہے, وہ نوری بشر چاند سے کھیلتا ہے, وہ کر کے اشارہ قمر توڑتا ہے. تو اپنی طرح کو کیا بولتا ہے, تو اپنی طرح کو کیا بولتا ہے, خدا الٹ کس ہیں مہوے لقائے محمد, جو آنکھیں ہیں مہوے لقائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم. یہ تھے کلام رضا کے شعر. اب میں سرکار غوث اعظم